मैं इस वक्त एक ऐसे मकाम पर मौजूद हूँ, एक ऐसे दर पर मौजूद हूँ जिनका फैज़ न सिर्फ फ़तेहपुर थकियाला में बल्कि मुल्क के तूल व अर्ज़ में और बैरून ममालिक तक फैला हुआ है। ये एक ऐसी हस्ती का आस्ताना है कि इस आस्ताने और इस दर पर दुनिया के बड़े बड़े मालदार, बड़े बड़े ओहदों वाले भीख लेने के लिए बकारी बनकर इस दर पर सवाली बनकर आते हैं, अपनी झोलियाँ भरते हैं और फिर यहाँ से रवाना हो जाते हैं। जिस मकाम पर मैं मौजूद हूँ ये एक बहुत बड़ी हस्ती हैं, मियाँ अलादिता साहब रहमतुल्लाह अलैह। ये उनकी औलाद में से यहाँ आगे मियाँ सरवर साहब हैं रहमतुल्लाह अलैह, जिनका मज़ार यहाँ पर मौजूद है। और ये ज़िला कोटली, तहसील फ़तेहपुर थकियाला, यूनियन काउंसिल दतौड़ पलानी का एक ज़ैली मकाम है। इस जगह का नाम है नाड़ा शरीफ। इस दर से मुंसलिक और निस्बत रखने वाले लोग मुल्क के तूल व अर्ज़ में और बैरून ममालिक में मौजूद हैं। मेरी आज खुशबख्ती है कि मेरे साथ दाएं जानिब आप देख रहे हैं मियाँ ज़फ़र आलम साहब, इंतहाई मोहतरम सियासी और समाजी शख्सियात। मेरे बाएं जानिब एक सियासी शख्सियत सरदार रहीम अब्दुल्ला साहब, उसके बाद उस्ताजुल उलमा हज़रत अल्लामा हाफ़िज़ अरशद सुल्तानी साहब दामद बरकातुहुल कुद्सिया यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। और हमारी इस मजलिस की शान, हमारी खुशबख्ती है कि इस आस्ताने के गद्दी नशीन इंतहाई मोहतरम क़िबला आलम हज़रत मियाँ बाबर दीवान साहब दामत बरकातुहुल कुद्सिया भी तशरीफ़ फरमा हैं। हम सारे यहाँ मौजूद हैं और लोग बहुत दिनों से यहाँ पर तशरीफ़ ला रहे हैं, इस दर पर हाज़री पेश कर रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं। यहाँ के साहबज़ादा साहब मियाँ ज़फ़र आलम साहब के साहबज़ादे मासूम फूल इंतहाई मोहतरम मियाँ हसन बिलाल रहमतुल्लाह अलैह, जो यानी अपनी कम उम्री में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो एक मुअय्यन वक्त हर इंसान के लिए मुकर्रर है, यानी फ़कत 8 बरस की उम्र वो बाकायदे हयात रहे और फिर इस फ़ानी और आर्ज़ी दुनिया को छोड़ के अल्लाह ताला की बारगाह में हाज़री पेश कर गए। अभी हम इस मजलिस में मौजूद थे, यहाँ के जो इस वक्त के गद्दी नशीन हैं मियाँ बाबर दीवान साहब दामद बरकातुहुल कुद्सिया, वो इरशाद फरमा रहे थे कि वो 8 साल की उम्र में उन्होंने 6 साल वो बीमार रहे और इस बीमारी के आलम में भी उन पर ऐसे इस किस्म की बातें जो है ना वो सामने आईं कि जिससे पता चलता था कि उनको कम उम्री और इतने मासूम होने के बावजूद भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस कदर अक़ीदत और मोहब्बत थी। हज़रत क़िबला फरमा रहे हैं कि पैदाशी मजज़ूब वली ये थे। यानी आप देखें कि इंतकाल से कुछ देर कबल जब अज़ान का वक्त हुआ को अज़ान होने लगी तो उनकी कैफियत बदल गई। यहाँ भी जब भी महफ़िल नात होती, मिलाद पाक की मजालिस होती और जब कोई नात पढ़ता आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, जब अल्लाह ताला का ज़िक्र करता तो उन पर ख़ास कैफियत का नुज़ूल होता और जिसके गवाह पूरे यहाँ पर और लोग भी हैं, निस्बत रखने वाले लोग भी हैं और घर वाले भी हैं। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ज़िक्र हैर होता, नात ख़्वां जब नात पढ़ते आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस के अंदर गुलहाए अक़ीदत पेश करते, तो आप इस वक्त इस कदर दीवाना वार जो पत्ते वहाँ गिरे होते, वो जो ना वो या जो कुछ भी होता वो उस पर निछावर करते। इससे पता चलता है कि उनकी ख्वाहिश होती कि नात ख़्वां इसी तरह आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह अक़दस के अंदर गुलहाए अक़ीदत पेश करता रहे और मैं जो ना वो सुनता रहूँ। यकीनन ये पैदाशी वली ही की शान है और निशानी है। एक हदीस पाक आपकी खिदमत में अर्ज़ करता चलूँ। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला को ये जो जुमला मखलूक़ात है ना,
اس میں اشرف المخلوقات انسان بھی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو اپنی مخلوق سے بے حد پیار ہے، اور یہ جملہ مخلوقات اللہ تعالیٰ کا کنبہ ہے، اور اللہ کو اس بندے سے بہت پیار ہے جس بندے کو اس کی مخلوق سے یعنی اس کے کنبے سے محبت ہے۔ میاں اللہ دیتا صاحب کے صاحبزادے میاں محمد عالم صاحب، میاں محمد عالم صاحب کا مزار اس وقت دلٹ شریف میں ہے، وہاں وہ یعنی اپنا فیض وہاں بھی وہ آستانہ تقسیم کر رہا ہے۔ اور پھر میاں محمد عالم صاحب کے صاحبزادے ہیں میاں محمد سرور صاحب رحمۃ اللہ علیہ، یہ میاں محمد سرور صاحب کے مزار پر ہم سارے ان کے در پر اس وقت موجود ہیں، اور یہ بھی اپنا فیض کئی دہائیوں سے تقسیم فرما رہے ہیں۔ پیر محمد امین الحسنات دامت برکاتہم القدسیہ وہ ایک گفتگو فرما رہے تھے کہ میں خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ کے مزار پر گیا تو وہاں ان کا عرس ہو رہا تھا، تو جب تھوڑی سی فرصت ملتی تو میں باہر گلی میں نکل جاتا، تو میں وہاں پر جب گلی میں جاتا تو ایک دکان تھی جو ہندو کی دکان تھی، ہم اس پر بیٹھتے، تو میں نے ہندو کی دکان پر بیٹھ کر دیکھا کہ جا بجا وہاں پر یا خواجہ غریب نواز یا خواجہ غریب نواز یہ لکھا ہوا ہے۔ تو میں نے اس ہندو سے پوچھا کہ یہ تو مسلمان ہیں، اور لگتا ہے کہ اس نام جو خوبصورت کر کے لکھے ہوئے ہیں، لگتا ہے تمہیں خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ سے بڑا پیار ہے۔ ہندو کہنے لگا جی ظاہر بات ہے مجھے اس ہستی سے پیار ہے تو میں نے لکھا ہوا ہے۔ تو میں نے کہا کہ یہ تو مسلمان ہیں اور تو ہندو ہے، تو یہ بات مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ نے یہ نام غور سے نہیں پڑھا کہ یہ کیا ہے۔ تو میں نے کہا کہ یا خواجہ غریب نواز لکھا ہوا ہے۔ کہا یہ غریب نواز ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ مسلمان نواز ہیں، نہیں یہ تو غریب نواز ہیں، یہ صرف مسلمان نواز نہیں ہے، یہاں ہر خالی جولی لانے والا کبھی بھی خالی نہیں یہاں سے جاتا۔ یہ وہ آستانے ہوتے ہیں کہ جو خالی جولیاں لے کے لوگ آتے ہیں، اپنی جولیاں بھر کے جاتے ہیں۔ میاں آفتاب عالم صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ وہ بھی پردہ فرما گئے، ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے بھی درجات بلند فرمائے، اور بالخصوص جو یہاں کے صاحبزادہ صاحب جو پردہ فرما گئے میاں حسن بلال رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میاں حسن بلال رحمۃ اللہ تعالیٰ کے درجات بلند فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس در کو سدا سلامت رکھے۔ جو اس آستانے کے خادم ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے خادموں میں مجھ ناچیز کا بھی نام اللہ تعالیٰ لکھ دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں صرف 2 باتیں عرض کرنے جا رہا ہوں، وہ یہ ہیں کہ اولیاء کرام کی یہ شان ہے کہ وہ سنت کے مطابق مہمان نوازی کا فریضہ جہاں بھی کوئی ولی ہو، یہ ولی کی ایک پہچان ہے کہ جس مقام پہ بھی ولی کا ڈیرا ہے وہ مہمان نواز ہوتے ہیں، چونکہ حضور ہمارے سرور کرم مقام صلی اللہ علیہ وسلم مہمان نواز تھے، تو جو حضور کے غلام ہیں وہ بھی مہمان نوازی کا فریضہ ادا کرتے ہیں۔ اور میں نے یہاں یہ دور افتادہ جگہ ہے ناڑا شریف، یہاں مریدین کا اس طرح کا وہ نظام نہیں جو نشیبی علاقوں کا جو نظام ہے، اس کے باوجود بھی میں نے جو چیز مشاہدہ کی ہے، اس سے قبل بھی یہاں آنے کا موقع ملا، یہاں جو کچھ آتا ہے یہ لٹا دیتے ہیں۔ یہ ان کی ایک میرے پاس جو بات تھی وہ میں اللہ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں کہ یا اللہ یہ تیرے محبوب کے چاہنے والے تیرے محبوب کی سنت پر عمل کرتے ہوئے جو کچھ بھی تیری دربار سے ان کو ملتا ہے وہ مہمان نوازی کے لیے لٹا رہے ہیں، مہمان نوازی کے طور پر لٹا رہے ہیں، مہمانوں کے لیے لٹا رہے ہیں، تو اللہ ان کا یہ عمل قبول فرما اور اس سلسلے کو قائم اور دائم فرما، آمین۔ ماشاءاللہ، بہت شکریہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تھے استاذ العلماء حضرت علامہ حافظ ارشد سلطانی صاحب دامت برکاتہم القدسیہ جو اپنے ملفوظات عالیہ سے نواز رہے تھے۔ میں ایک مرتبہ پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس آستانے کو بھی میاں سرور صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا یہ جو آستانہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی سدا سلامت رکھے۔ یہاں کے سجادہ نشین میاں بابر دیوان دامت برکاتہم القدسیہ، اللہ تعالیٰ ان کا سایہ بھی ہمارے سروں پر تا دیر سلامت رکھے، اور جو
معصوم شہزادے ولی ابن ولی وہ جو اس فانی دنیا کو چھوڑ گئے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، اور بالخصوص میاں ظفر عالم صاحب دامت برکاتہم قدسیہ جو ہماری مجلس میں موجود ہیں، اور جو جن کے لخت جگر تھے میاں حسن بلال صاحب، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اور ان کے جملہ جتنے بھی میاں حسن بلال صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جتنے بھی لواحقین تھے، ان کے والدین، ان کے بہن بھائی دیگر، اللہ تبارک و تعالیٰ سب لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری حاضری بھی قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔